سنت ہے، یہ فونوں کے ذریعے سے نہیں پھیلی ہے، یاد رکھو یہ بادشاہت کے ذریعے سے نہیں پھیلی ہے، مغل اعظم کے ذریعے سے نہیں پھیلی ہے، اس کے اندر ہمارے اہل بیت سے وفاداری، مصطفیٰ کریم سے عشق، رسول اللہ کے صحابہ سے وفاداری، یہ ہم کو پھولوں کی شیخ پر نہیں ملا ہے میرے دوستو۔ آؤ دوستو اس ذمہ دار سفید کے ذریعے سے آج عہد کریں کہ مصطفیٰ کریم سے وفا کریں گے، مصطفیٰ کریم کے غداروں سے محفوظ رہیں گے۔ بہت خوبصورت انداز میں محترم مقام حضرت